अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो भी बहुत शौक से देखते हैं, कमेंट्स भी बहुत शौक से करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते यार। सब्सक्राइब कर दें और अपने आसपास लोगों से भी सब्सक्राइब करवाते हैं, कोई मसला नहीं यार, फ्री है बिल्कुल। बहरहाल बात करेंगे सबसे पहले हम नादिया खान के बारे में। नादिया खान से पूछा ये गया कि शुजा असद जो पाकिस्तानी एक एक्टर है, बहुत अच्छे एक्टर हैं, नादिया खान कहती है कि उनको ज़्यादातर मिलाया जाता है कि वो सलमान खान जिस तरह जवानी में दिखते थे वो बिल्कुल वैसे ही दिखते हैं। लेकिन आप लोगों ने इंसाफ से कमेंट सेक्शन में बताना है, लेकिन सलमान खान इतने अच्छे एक्टर नहीं है, लेकिन शुजा असद बहुत कमाल के एक्टर हैं। सलमान खान स्टार ज़रूर हैं, लेकिन परफॉर्मेंस उनकी बिल्कुल भी नहीं है। और शुजा असद की जो एक्टिंग है वो बहुत ही कमाल की है, वो वाकई अच्छा परफॉर्मर है। वो कहती हैं कि वायरल कर दो भाई, जहाँ जहाँ फैलाना है फैला दो। ये बात मैं बहुत ही धड़ल्ले से कर रही हूँ और कंफर्म कर रही हूँ कि सलमान खान एक सुपरस्टार है, लेकिन वो एक्टर नहीं है। लेकिन अगर देखा जाए तो शुजा असद जो है वो बहुत ही कमाल के एक्टर है। अपनी आंखों का इस्तेमाल, डायलॉग डिलीवरी, बॉडी लैंग्वेज, हर चीज़ उनकी परफेक्ट है। और मैं ये समझती हूँ कि वो एक्टर सलमान खान से बड़ा है। अगर आप देखें कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी शक्लें सलमान खान और शाहरुख खान से मिलती हैं, जैसे वो क्या नाम है, हमारे एक मॉर्निंग शो भी किया करते थे यार, उनका नाम लिखे ना, जो अपने आप को पाकिस्तानी शाहरुख खान भी कहते हैं और जिनकी बहन वो टीके शिके भी लगाती है, क्या नाम है यार ज़रा बताए। तो वो भी कहते थे कि मेरी शक्ल शाहरुख खान से मिलती है और वो बहुत ज़्यादा कॉपी भी करते थे। लेकिन उनको जब ड्रामों में काम मिला, जब उन्होंने एक्टिंग की तरफ आना चाहा, या फिर जिस तरह से वो अपने आप को वो वैसा ही बनाकर पेश करना चाह रहे थे, तो लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, क्योंकि शाहरुख खान को लोगों ने ज़्यादा अच्छा एक्टर समझा। अब अगर बात करें हम आतिफ असलम की, तो आतिफ असलम सिंगर बहुत अच्छे थे, लेकिन जब उन्होंने एक ड्रामा किया तो उनके जो बोलने का अंदाज था और जो उनकी परफॉर्मेंस थी बहुत कमाल की थी। उसे देखकर लगा कि यार वाकई एक सिंगर जो है वो एक्टिंग अच्छी कर सकता है। बहुत सारे सिंगर्स नहीं कर सकते, आप चाहत फतेह अली खान से एक्टिंग नहीं करवा सकते। सिंगर वो बहुत अच्छे हैं सिंगर बहुत अच्छे हैं, और उसके बाद वो ठरकी भी बहुत नंबर 1 किस्म के हैं यार। कोई बंदा उनको फ़ोन करे ना, कोई भी होस्ट, कोई एंकर, तो वो शायद उससे बात भी सीधे मुंह ना करें ना। लेकिन अगर कोई खूबसूरत लड़की उनको फ़ोन कर ले, अच्छा जी, हाँ जी, ज़रूर जी, और अब तो वो माशाल्लाह बिस्मिल्लाह वो सारे काम ही ख़त्म हो गए। अब तो वो एक नंबर का ठरकी बन गया। बहरहाल मैं इधर उधर निकल जाता हूँ यार बातें करता करता, लेकिन आप लोग बताएं मुझे कि आप लोगों को वाकई शुजा असद सलमान खान की जवानी लगती है, उसमें मतलब नज़र आता है? और एक्टिंग के हवाले से आप लोगों का क्या कहना है शुजा असद के बारे में? आपको क्या लगता है कि वो वाकई ही बहुत अच्छे एक्टर हैं सलमान खान से? ये आप लोगों ने अपनी राय जो है ना कमेंट सेक्शन में ज़रूर देनी है। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। वो बात करते हैं जी फहद मुस्तफ़ा और सना जावेद के बारे में, और साथ में शुएब मलिक के बारे में भी। सना जावेद फहद मुस्तफ़ा के शो में आती हैं और कहती हैं कि मुझे लड़के चाहिए, लड़के नज़र नहीं आ रहे। तो फहद मुस्तफ़ा कहते हैं कि सना, मैं तुम्हारे लिए लड़के और नहीं निकलवा सकता, मैं तुम्हारे लिए एक लड़का निकाल चुका हूँ। मतलब जिस तरह से इस बात पर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी बनी रही कि सना जावेद की शादी हुई थी और शुएब मलिक, और सना जावेद जब फहद मुस्तफ़ा के शो में आए वहाँ पर इनका एक दोबारा से अफेयर चला, टांका फिट हुआ, और ये एक दूसरे के साथ जो है वो आंख मटक्का करते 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 इन दोनों ने, शुएब मलिक ने सानिया मिर्ज़ा को धोखा दिया और सना जावेद ने किसको बताया ना, किसको आप बताएं, अपने हस्बैंड को धोखा दिया। ठीक है जी, आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखते हैं तो मुझे अच्छा लगता है ना, आप लोग मेरे साथ एंगेज रहते हैं, मुझे अच्छा लगता है कि कौन कौन कमेंट करता है, मुझे अच्छा लगता है। बहरहाल सना जावेद ने अपने हस्बैंड को धोखा दिया और शुएब मलिक ने सानिया मिर्ज़ा को धोखा दिया, और फिर अचानक से इनकी शादी का जब सामने आता है तो बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी बनी है। फहद मुस्तफ़ा पर यह बात होती है तो फहद मुस्तफ़ा कहते हैं, जब फहद मुस्तफ़ा से ये सवाल किया गया तो फहद मुस्तफ़ा तो बड़े फ़ख्र से बता रहे थे कि भाई मेरे प्रोग्राम में आ जाओ, जिसकी शादी नहीं हो रही, जो मेरे प्रोग्राम में आता है उसकी शादी हो जाती है। अब खुद पर बात आए तो कहते हैं कि मैंने तो नेकी का काम किया है, लेकिन अगर दूसरों पर बात करने का मौका मिले तो ये कहते हैं कि फैमिली व्लॉगर्स अपनी फैमिलीज दिखा दिखा कर पैसे कमाते हैं, लेकिन अपने शो में ये जिस तरह के काम करते हैं आप सब ने देखा है। अब आप लोग ही फैसला करें, क्या ये काम ठीक है या फिर फैमिली व्लॉगर्स। सपोर्ट तो मैं किसी को भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बात यहाँ पर यह है कि मुझे यूँ लगता है कि जेलसी होती है, जब किसी को जेलसी होती है ना दूसरों की कामयाबियाँ देखकर। अब जितना लोग पसंद कर रहे हैं फैमिली व्लॉगर्स को, जितना लोग देखते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, नापसंद करने वाले अलग हैं लेकिन देखते वो भी हैं।
اب جتنا لوگ ان کو دیکھتے ہیں، ان کا فیم دیکھتے ہیں، تو پھر بڑے جو سٹارز ہیں جو ٹی وی پر اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم بہت بڑے سٹار ہیں، ہمارے جیسا کوئی نہیں، وہ دیکھ کر جیلس تو ہوتے ہیں۔ بہرحال رمضان ٹرانسمیشن اور رمضان کے پروگرامز میں اس طرح کی حرکتیں یہ سب کچھ سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ ابھی وینا ملک کا ایک ویڈیو آیا ہے جس میں وہ جو پڑھ رہی ہیں، اس کے نیچے جو کامنٹس ہیں وہ پڑھنے والے اور سننے والے ہیں۔ بہرحال پہلے آپ دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ اب تنقید اس پر یہ ہو رہی ہے کہ وینا ملک جو ہیں، اب اس پر تنقید یہ ہو رہی ہے کہ وینا ملک کے جو انداز تھا، جو سٹائل تھا، لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی فلمی انداز۔ پہلی بات یہ ہے کہ جن پروگرامز میں آ کر آپ یہ کہتی ہیں کہ یار جو میں نے انڈیا جا کر حرکتیں کی، جس طرح کی میں نے ویڈیوز بنائی، وہ میرا کام تھا، اور پھر یہ جب اس طرح کی ویڈیوز رمضان میں آنے لگتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ اب ہم ان سے دین سیکھیں گے، ہم ان سے یہ سب کچھ سیکھیں گے۔ اور لوگوں کو افسوس بھی ہوتا ہے کہ جتنے رمضان کے پروگرامز ہوتے ہیں ان کو ہوسٹ کرنے والی وہ ایکٹریس ہوتی ہیں، وہ لڑکیاں ہوتی ہیں جو زیادہ تر آئٹم سانگ کر چکی ہوتی ہیں، جو زیادہ تر ولگیرٹی کو پروموٹ کر چکی ہوتی ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کر رہی ہوتی ہیں، اور ان کے انسٹا پر جا کر دیکھیں تو ان کے کپڑے دیکھ کر بندہ حیران ہو جاتا ہے یار کہ یہ ابھی ٹی وی پر آئی ہوئی تھی اور اس نے کیسے کپڑے پہنے ہوئے تھے، پراپر دوپٹہ، اسکارف اور سب کچھ کیا ہوتا ہے، لیکن انسٹا پر جا کر دیکھتے ہیں تو ان کی وہ ویڈیوز دیکھ کر یقین نہیں آ رہا ہوتا۔ تو لوگ اس لیے یہ کہتے ہیں آپ لوگوں کے اندازے میں کیا ہونا چاہیے، رمضان میں جو پروگرامز آتے ہیں ان کو ہوسٹ کن کو کرنا چاہیے، کیسے لوگوں کو کرنا چاہیے؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ 2025 میں 5 سیلیبریٹیز کی شادیاں ہوئی اور 5 کی کنٹروورسیز بھی بنی، بہت ساری باتیں بھی ہوئی، لیکن ان کی شادی پر ایک سگنیچر فوٹو بنا ہے ان 5 کا، جو میں باری باری آپ کو دکھاؤں گا اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ ان میں سے سب سے بیسٹ کس کا آپ کو لگا ہے۔ سب سے پہلے تو بات کریں گے جی شہریار منور اور ماہین صدیقی کی۔ ان کی شادی پر بہت ساری کنٹروورسیز بنی، جس طرح سے 60 لاکھ روپے کا لہنگا اور بہت ساری باتیں ہوئی اور لوگوں نے کہا کہ یہ کیا پروموٹ کر رہے ہیں، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ لہنگا تو ایک ڈیزائنر نے دیا تھا کہ آپ شادی پر پہن لیں اور پہن کر واپس کر دیجیے گا۔ اور شادی کا اور بھی بہت سارا پول یہ کھلا کہ وہاں پر جتنے بھی خرچے ہوئے ہیں وہ زیادہ تر برانڈز کے تھے اور بہت سارے لوگوں نے سپانسر کیے ہوئے تھے۔ بہرحال شہریار منور اور ماہین صدیقی کا یہ سگنیچر فوٹو تھا۔ آپ کو کیسا لگا اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کس نمبر پر آنا چاہیے؟ اور دوسرے نمبر پر نیلم منیر کی شادی ہوئی۔ نیلم منیر کی شادی پر یہ کنٹروورسی بنی کہ ان کے جو ہسبینڈ ہیں، جن کو وہ عرب کا شہزادہ کہہ رہی تھی، وہ ایک عام سا انسان ہے، وہاں پر CID میں کام کرتے ہیں اور ان کی تنخواہ جو ہے وہ پاکستانی 10 سے 15 لاکھ روپے بنتی ہے، اور نیلم منیر نے اپنے کیلیبر کے مطابق شادی نہیں کی، ان کو اپنے کیلیبر کے مطابق شادی کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال اس کنٹروورسی پر بہت سارے لوگوں نے شٹ اپ کال دیتے ہوئے، جن لوگوں نے ان کے بارے میں یہ ویڈیوز بنائی، ان کے پول کھولنے کی کوشش کی، تو مجھے بھی برا لگا، کیونکہ انہوں نے اگر ایک عام سے انسان سے شادی کی، عام تھوڑا ہی ہے یار، 10-15 لاکھ روپے مہینہ کماتے ہیں۔ بہرحال ان کا یہ سگنیچر فوٹو تھا۔ یہ آپ کو کتنے نمبر پر لگتا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ آپ کو سب سے بیسٹ لگا یا نہیں؟ پھر آ جاتی ہے کبرا خان اور گوہر رشید کی شادی۔ اس شادی پر بھی یہ کنٹروورسی بنی کہ یار 9 سال ان لوگوں نے دوستی رکھی، 9 سال پہلے ہی شادی کر لیتے، 9 سال کیوں حرام ریلیشن رکھا؟ یہ بہت زیادہ ڈسکشن ہوتی رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ گوہر رشید کے چہرے کے جو نشان تھے اس پر بہت زیادہ لوگوں نے تنقید کی کہ یہ تو کہتے تھے کہ مجھے دیکھ کر لوگوں کو حوصلہ ملتا ہے کہ اگر اس چہرے کے ساتھ یہ سٹار بن سکتے ہیں تو ہم بھی کچھ نہ کچھ زندگی میں کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے اپنی شادی پر یہ ٹریٹمنٹ کروا لیا۔ لیکن مجھے یوں لگا تھا، میں نے فوکس کیا اور چیزیں دیکھیں تو مجھے لگا تھا کہ میک اپ اچھا ہوا ہے۔ خیر اب تو یہ کچھ دن بعد پتہ چلے گا کہ یہ واقعی انہوں نے ختم کروا لیا یا نہیں۔ بہرحال کبرا خان اور گوہر رشید کی شادی کا یہ سگنیچر فوٹو آپ دیکھیں اور ان کا یہ سٹائل دیکھیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو آپ کتنے مارکس دیں گے؟ اب آ جاتی ہے جی امیر گیلانی اور ماورا حسین کی شادی، اور ماورا حسین کی شادی پر یہ بہت بڑا سرپرائز ان کو ملا کہ انہوں نے ایک انڈیا میں فلم کی تھی، صنم تیری قسم۔ وہ فلم جب کی تھی انہوں نے، اس وقت وہ فلم بری طرح سے فلاپ ہو گئی تھی۔ بہت سارے لوگوں نے اس فلم کو نہیں دیکھا تھا، حالانکہ وہ فلم بہت اچھی تھی، لیکن اس فلم میں کام کرنے والے ہیرو نے اس فلم کے حوالے سے بہت زیادہ آواز اٹھائی، بہت زیادہ کہا، لیکن کچھ عرصہ پہلے وہ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ دیکھی گئی، اس کی بہت زیادہ کلپس وائرل ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ اس فلم کو دوبارہ سے ریلیز کرنا چاہیے۔ وہ فلم ماورا حسین کی شادی پر دوبارہ سے انڈیا میں ریلیز ہوئی۔ اس فلم میں ماورا حسین نے بہت زیادہ بولڈ سینز کیے تھے،
تو پھر لوگوں نے ان پر اس وقت زیادہ تنقید کرنا شروع کر دی. اچھا یہ ہے محاورہ, یہ ہے. بہرحال شادی کے موقع پر یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے تھی. پہلے چلتی رہتی ہیں, لیکن شادی کے موقع پر جب اس طرح کی کنٹروورسی آتی ہے تو ہو سکتا ہے میاں کے دماغ میں کوئی ایسی بات آ جائے. حالانکہ وہ تو خیر ساتھ میں کام کرتے آئے ہیں, ساتھ کافی سالوں سے تھے, اور یہ اکٹھے پڑھتے بھی رہے دونوں, امیر گیلانی اور ماورا حسین. تو ان کی شادی کا جو فوٹو سگنیچر فوٹو تھا وہ آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے, اور آپ ان کو کتنے مارکس دیں گے؟ نیکسٹ ہے جی عمر شہزاد اور عمر شہزاد کی شادی کا بھی ایک فوٹو ایسا وائرل ہوا جو کبرا خان اور گوہر رشید نے بھی مکہ میں جا کر نکاح کیا تھا اور خانہ کعبہ پہ ہاتھ رکھ کے تصویر بنائی تھی. انہوں نے بھی ویسی ہی تصویر بنائی, تو لوگوں نے کہا کہ کاپی کیا ہے. خیر کاپی کرنا یا نہ کرنا ان کی بات یہ تھی اچھی کہ انہوں نے خانہ کعبہ جا کے نکاح کیا, اور واپس آ کر ابھی تک انہوں نے کوئی ڈھولکی شولکی کوئی ایسا کام, ناچ گانا فی الحال میرے سامنے تو نہیں آیا, ہو سکتا ہے ہوا ہو. اور پھر بہت سارے لوگوں نے دورِ فشاں کو اور عمر شہزاد کی محبت کو دوبارہ سے ریپیٹ کرتے ہوئے کہا کہ دورِ فشاں سمجھتی تھی کہ عمر شہزاد کو کوئی اچھی لڑکی نہیں ملے گی. نہیں یار, ایسی بات نہیں ہے, عمر شہزاد ان سے زیادہ ہینڈسم پرسنالٹی والے ہیں. دورِ فشاں اگر سٹار نہ بنتی تو پھر کیا ہوتا, عمر شہزاد زیادہ اچھے لگ رہے ہوتے نا لوگوں کو. بہرحال عمر شہزاد کا بھی سگنیچر فوٹو شادی کا آپ دیکھیں, آپ کو کیسا لگتا ہے, آپ لوگ کتنے مارکس دیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور آپ کب شادی کرنے جا رہے ہیں مجھے ضرور بتائیے گا. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا, اور اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا, دعا میں بار بار کیوں بول رہا ہوں یار, پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے. میں نہیں, اس کو نہیں کاٹنا یار, ایسے ہی لگانا. اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر.